بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خواب کی تعبیر کے سلسلہ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں آج کی یہ ویڈیو خواب میں انجیر دیکھنے یا انجیر کھانے کی تعبیر سے متعلق ہے خواب میں انجیر کھانے یا دیکھنے کی مختلف صورتیں ہیں اگر آپ ان تمام صورتوں کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں شروع کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے خواب میں انجیر کھانا یا دیکھنا چاہے وہ انجیر کے موسم میں ہو یا بغیر موسم کے ہو ہر دو صورت میں تعبیر کے لحاظ سے اچھا نہیں ہے اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس نے انجیر جمع کر رکھے ہیں اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والے کو غم اور پریشانی پہنچے گا اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس کو کسی نے انجیر دیے ہیں اس کی بھی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والے کو غم اور پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس نے انجیر اپنے گھر سے باہر نکالے ہیں یا اس نے انجیر کسی دوسرے آدمی کو دیے ہیں اور خود استعمال نہیں کیے یہ تعبیر کے لحاظ سے اچھا ہے اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والے سے کوئی غم پریشانی دور ہوگی حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے خواب میں انجیر دیکھنا اور کھانا صاحب خواب کے بیمار ہونے کی دلیل ہے اگر کوئی آدمی خواب میں سیاہ انجیر دیکھے اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والے کو غم اور پریشانی کا سامنا ہوگا اور اگر کوئی آدمی خواب میں سبز انجیر دیکھے اس کی تعبیر اچھی ہے خواب دیکھنے والے کو کوئی فائدہ ہوگا یہ تھی خواب میں انجیر کھانے اور دیکھنے کی تعبیر اگر آپ بھی کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں یا ہمارے واٹس اپ نمبر پر رابطہ کریں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین